خبر دیں بہاول نگر سے، جہاں اے بی سی نیوز کے بیورو چیف افتخار حسین پڑھیار کی رپورٹ کے مطابق تحصیل ہارون آباد میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے صاف ستھرا پنجاب پروگرام کو میونسپل انتظامیہ نے ہوا کی نظر کر دیا۔ اہل علاقہ کا اسسٹنٹ کمشنر اور میونسپل انتظامیہ کے خلاف احتجاج۔ تفصیلات کے مطابق ہارون آباد میں میونسپل انتظامیہ کی نااہلی اور سستی کے باعث شہر کی ہر گلی محلہ سیوریج کے پانی سے بھر گیا۔ یہاں کی مکینوں کا کہنا ہے کہ متعدد بار اسسٹنٹ کمشنر اور میونسپل انتظامیہ کو درخواستیں دی ہیں مگر کوئی سنوائی نہ ہوئی۔ میونسپل ملازمین آتے ہیں اپنا فوٹو سیشن کر کے سب کچھ اچھا ہونے کی رپورٹ اپنے اعلی افسران کو بھجوا دیتے ہیں۔ خواتین، بچوں، بڑوں سب کا گھروں سے نکلنا مشکل ہو گیا ہے۔ احتجاجی افراد نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے فل فور نوٹس لے کر سیوریج کے پانی کی نکاسی اور اس کو مستقل بنیادوں پر حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب میونسپل انتظامیہ کا کہنا ہے کہ میونسپل کمیٹی کے پاس جدید مشینری نہ ہونے سے یہ مشکلات پیش آ رہی ہیں۔